سارے بھائی ویڈیو نو شیئر کرو بن کے ادب نو تاریخ نو میچ جی 9 جون آیا کمال آیا ابوبکر اجی اوناد اسلم گوندا آیا سلطان آیا والی آیا زیر مگر کروایا اور پاکیا لاکھ لانا دیکھا پاکیا ہے پاکیا شابہ صحیح ہے اوہ پاکیا شابہ صحیح ہے كندا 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 شوري نبي دامن بڑے حاجی مناس اسلم هاي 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 آيا عبد الباسط آيا خوشاب آيا پوائنٹ پوائنٹ 10 10 نال جی پوائنٹ ہو گئے 10 نال آيا کمالا آيا گجر پتروں سے محبت کا سوال کرتے ہو تم بھی کامل کمال کرتے ہو ہائے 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 خوشاب آيا ہائے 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 ساجد علی وعلیکم السلام ساجد بھائی کیا حال ہے هاي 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 ايه
آیا بس کیا بات چوہدری ابو عباس شیخ فخر دیو فخر شیخ زندہ باد جی کیا تو بھی گولا ہم بھی گولا خدا دا نام آیا نو بھی گولا ہے ہائے کیا بات ہے کہ جن ابا چوہدری کا شان بول رہے ہیں ہاں جی کمر نہیں وہ کا تھا صاحب ہے ہری دا مر بڑا کیا بات ہے ہاں جی بالکل جی اپنا بھائی ہیں جی زخمی دل ہے آج میچ آیا وہاں جی نہ کر لکی بھائی 8 جون بٹے کا میچ ہے جی بھائی بھائی اب تھلے ہو کے لنگی پتر مارے پھر ہی جنگ لگا بڑائی صاحب بہت اچھے بڑائی صاحب جیو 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 بسم اللہ سلیم بھائی شابش شابش بٹوال ستار رام آیا ابو بکر ابو بکر رام منڈی بہت دین جی ویلکم کرنے ہیں بھائی جان آیا نو بھی گاندل فرام منڈی بہت دی آیا بڑا اچھا ہے ہوئے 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 کیا بات ہے سارا آل پہلی پہلی گیم آیا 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 بڑا اچھا آیا فخر آیا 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 چھاٹ میں جی جیو بڑا سلیم رضا بڑا بڑا کمال ہوئے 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 کمال ادو گجر جیو بڑا کمال ہو گیا اس کے سر چلا مجبور انسان بھی بات ایک چھل نوانی بارا پمنا کھیاں دے بات چنا چوں خود گیا آخر الفاظ بنا دو بھائی نفرت فکر میں نہ دو جلال پور پیر والا ویلکم جناب ہائے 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 کیا بات ہے ملک ناصر سنگھ عمران صاحب ادھر کو خوش آمدید جی اصل تاری تاری والا منڈی لو بھائی جان جی اگجر ہائے کیا بات ہے چل بھائی چل گجرا چل ہائے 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 چودھری کمال ادھر گجر میرا اپنا سٹیڈیم احمد آباد میرا گھر ہے ہمیں تتلا ہائے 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 جی شہد ہوئے او جی جٹھیا ہائے ہائے لیکن بال نمبر دار سے چوری نہیں ہوئی نہیں بھائی جان میچ کی بھی کون ہے ہائے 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 کیا بات ہے کمالو بھی گنجار ہے پرشاد گنجار منہاس اسلم گوتا لیکن رائٹ بال ضلع سیال کو نومی گوتا کیا بات ہے بما بما بعد بہت اچھے ویری گڈ ناٹ مین بہت اچھے کمالو بھی گنجار کہہ رہے آج نا ہائے ہائے ابو بکر آیا بڑوار جی او بڑوار کیا بات ہے سلیم رضا بھٹوال ضلع بکھر چوہدری ابو عباس ضلع بھٹوال ہائے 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 بہت اچھے کیا بات ہے دنوں میں گوندل آیا جی بالکل برانڈ ہاں جی ضلع سیالکوٹ آئے ہائے ہائے ہائے
آیا عبد الباسط ناصر سعید امان چوری عبد الباسط چوری نوید احمد ولیچ پنڈی بورے ضلع سبار ہے سر جماعت حاجی منہاس اسلام گوندر چوری عبد الباسط ضلع سیالکوٹ آیا فخر آیا آیا خوشاب والا جیو جی اوسی خوشاب والا جیو نمانت در نو میگاندا وی آیا بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے کیا بات هاي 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 هاي